औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने सूरत नूह पढ़ना सीखनी है। सूरत नूह मक्की सूरत है। सूरत नूह में रुकू 2 हैं और 28 आयात हैं इसमें। तो शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अरसलना, यहाँ पर इन्ना नून की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगा के ना, इसको मद छोटी मद है, इसको 2 अलिफ के बराबर खींचेंगे। और नून की शत पे देर लगाएंगे, ना इसको खींचेंगे एक अलिफ के बराबर। इन्ना अरसलना, आरो रा को पुर करना है। अरसलना, सीन को सीटी की आवाज़ के साथ पढ़ना है, लाम को नहीं हिलाना। यहाँ पर ना अलिफ पूरा पढ़ा जाएगा। अरसलना नूहन, नू वाव साकिन को खींचना है। हन, यहाँ पर तनवीन ज़ाहिर होगी, आगे अलिफ आ गया है। तनवीन के फ़ौरन बाद अलिफ, हमज़ा, आइन, गाइन, हा, खा ये लफ्ज़ आ जाएं तो इख्वा नहीं होता। नूहन, ये नूहन पढ़ा जाएगा। अगर यहाँ पर अलिफ, हमज़ा, आइन, गाइन, हा, खा के अलावा कोई लफ्ज़ होता तो फिर हम इसको नूहों करते। पीछे तजवीदी कोर्स जो मैंने कायदे में पढ़ाया था, नूरानी कायदा, उसमें ये पूरी डिटेल है। ठीक है, ये हम पहले पढ़ा चुके हैं। नूहन इला कौमिही, इला खड़ी ज़बर को खींचना है। कौमिही, कौफ को पुर करना है। कौमिही, ही को आप खींचेंगे क्योंकि खड़ी ज़ेर की वजह से। अन औज़िर, अब यहाँ पर अन होगा, यहाँ पर भी इख्वा नहीं होगा क्योंकि आगे अलिफ आ गया है। अन औज़िर, औज़िर पे हम गुन्ना करेंगे। रा ये वाला पतला पढ़ना है क्योंकि रा से पिछला लफ्ज़ अगर ज़ेर से शुरू हो तो वो पतला पढ़ा जाता है। औज़िर कौमका, कौ काफ को पुर करना है। कौमका, लेकिन मीम की ज़बर को लंबा नहीं करना। मका मियों क़बली, मियों पे गुन्ना होगा, देर लगेगी एक अलिफ के बराबर। क़बली, क़ाफ को पुर करना है, बा को हिलाना है, कलकला होगा हा बा का। मियों क़बली अन यअतियहुम, यहाँ पर मियों पे मैंने गुन्ने की वजह से देर लगाई। क़बली, बा का कलकला करना है, लाम की ज़ेर को हरगिज़ लंबा नहीं करना। अन यअतियहुम, या की शत पे देर लगानी है लेकिन सख्ती नहीं दिखानी, या की शत को नरम पढ़ना होता है। अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम, यहाँ पर अज़ाबुन वही रूल अप्लाई होगा कि तनवीन के फ़ौरन बाद अलिफ आ गया है तो अज़ाबुन पढ़ेंगे इसको। अलीम, लाम के साथ या साकिन है, इस वजह से हमने खींचा इसको, मीम को हमने हिलाना नहीं है। इन्ना अरसलना नूहन, नूहन इला कौमिही अन औज़िर, अन औज़िर कौमक मियों क़बली, मियों क़बली अन यअतियहुम अज़ाबुन अलीम। क़ाल या कौमी, क़ाफ, क़ाफ को पुर करना है। क़ाल, लाम की ज़बर को लंबा नहीं करना। या कौमी, क़ाफ को पुर करना है। क़ौ, वाव साकिन की वजह से हमने खींचा। ये भी मैं पीछे तजवीदी कोर्स में पढ़ा चुकी हूँ। वाव साकिन या अलिफ जिस भी लफ्ज़ के साथ आएगा उसको खींच के पढ़ेंगे। या कौमी, मीम की ज़ेर को लंबा नहीं करना। इन्नी लकुम, नून की शत की वजह से हमने यहाँ पे देर लगाई है, नी या साकिन की वजह से खींचा। लकुम पे मीम नहीं हिले। नज़ीरुम मुबीन, नज़ी, जाल को नरमी से अदा करना है। नज़ी या साकिन की वजह से हमने इसको खींचा है। नज़ीरुम, रा को पुर करके
रॉ को सही पुर करके पढ़ना है। मीम की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी। नज़ीरुम मुबीन, नून आखिर में नहीं हिलाना। क़ाल या क़ौम इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। अनिअबुदुल्लाह, आइन को हल्क से पढ़ना है। अनिअबुदुल्लाह, अल्लाह के नाम को पुर करके पढ़ना है। मुंह भर के पढ़ेंगे तो ये अल्लाह का नाम आपका सही पढ़ा जाएगा। अनिअबुदुल्लाह, हा की ज़बर को लंबा नहीं खींचना। वत्तक़ूहु वअतिऊन, यहाँ पर वत्तक़ूहु क़ाफ को पुर करना है, ता को नरमी से अदा करना है, हा की पेश को लंबा नहीं करना। वअती, त्वा को पुर करना है, या साकिन को खींचना है। वअतिऊन, आइन को हल्क से पढ़ेंगे, वाव साकिन को खींच के और नून को हिलाना नहीं है। अनिअबुदुल्लाह वत्तक़ूहु वअतिऊन यग़फिर लकुम, यहाँ पर गैन फिर लकुम, रा पतला पड़ा जाएगा क्योंकि रा के पीछे ज़ेर है। लकुम पे मीम साकिन के फ़ौरन बाद शद वाला लफ्ज़ है तो मीम साकिन नहीं पढ़ा जाएगा। लकुम मीम की शद के साथ हम मिलाएंगे, एक अलिफ के बराबर देर लगेगी। मिन दुनूबिकुम, दुनू ज़ाल को नरमी से पढ़ना है। दुनूबिकुम, जब हम इसको बिकुम करेंगे तो मीम को नहीं हिलाएंगे। वयुअख़िरकुम, ये रा पतला पड़ा जाएगा, पिछले लफ्ज़ पे ज़ेर है। इला अजलिम मुसम्मा, इला खड़ी ज़बर भी है और छोटी मद भी है, इसको आपने लंबा करना है। इला अजलिम, अब यहाँ पर अजलिम, इसको जीम की ज़बर को लंबा नहीं करना। जब हम लाम की के नीचे जो तनवीन है उसको मीम की शत के साथ मिलाएंगे, एक अलिफ के बराबर देर लगाएंगे। अजलिम मुसम्मा, मीम की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगा के जब तनवीन पे वक्फ होगा तो ये अलिफ में कन्वर्ट होगा। मुसम्मा, इस तरह पढ़ना है इसको। इन्ना अजलल्लाहि, नून की शत पे एक अलिफ के बराबर देर लगानी है। अजलल्लाह, अल्लाह के नाम को पुर करना है, हा की ज़ेर को लंबा नहीं करना। इज़ा जाअ ला युअख़्ख़रु, अब इज़ा जाअ मद वाजिब पढ़ी हमने, हमज़ा की ज़बर को लंबा नहीं करना। ला अलिफ पूरा पढ़ना है। युअख़्ख़रु, रा आखिर में पुर करके पढ़ेंगे। लौ कुंतुम ता'लमून, लौ वाव साकिन को खींचे, कुंतुम, यहाँ पर कूं वो ना करेंगे, तुम पे मीम को नहीं हिलाएंगे। ता'लमून, आइन को हल्क से पढ़ेंगे। लमून, वाव साकिन को खींच के और नून को नहीं हिलाएंगे। यग़फिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम वयुअख़्ख़िरकुम इला अजलिम मुसम्मा इन्ना अजलल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख़्ख़रु लौ कुंतुम ता'लमून क़ाल रब्बि इन्नी, क़ाफ को पुर करना है, लाम की ज़बर को लंबा नहीं करना। रब्बि इन्नी, नून की शत की वजह से देर लगाई हमने, या को खींचा। दअउतु क़ौमी लैलन, लैलन, वाव की शत पे देर लगानी है। वनहारा, वनहा, हा अंदर से निकालना है, ये हल्क वाला हा नहीं है। हा रा को पुर करके पढ़ना है। क़ाल रब्बि इन्नी दअउतु क़ौमी
دعوت قومی لیلا ونہارا ولم یزدہم فلم میم نہ ہلے یہاں پہ یزید زا کو سختی سے پڑھنا ہے دال کا قلقلہ ہوگا یزدہم میم نہیں ہلے گا دعا یہاں پر دعا آئین کو اپنے حلق سے پڑھنا ہے مد واجب کو 3 الف کے برابر لمبا کریں گے دعائی الا فرارا الا لام کی شد کو ہلکا پڑھنا ہے لا الف پورا پڑھا جائے گا را کو پر کر کے پڑھنا ہے دونوں را کو را اور دونوں کے ساتھ الف ہٹایا جائے اس لیے دونوں کو لمبا بھی کریں گے فَلَمْ يَزِدْهُمْ دُعَائِي إِلَّا فِرَارًا وَإِنِّي نون کی شد پہ دیر لگائیں گے الف کے برابر یا ساکن کو کھینچیں گے كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ دعو عین حلق سے پڑھیں گے توہم یہاں پر میم ساکن کو نہیں ہلانا لِتَغْفِرَ لَهُمْ لِتَغْ غائن پڑھنا ہے اس کو پھر را کو پر کرنا ہے لِتَغْفِرَ لَهُمْ جعلو عین کو حلق سے پڑھنا ہے جعلو واو ساکن کو کھینچ کے پڑھنا ہے جعلو اصابعہم صاد کو پر کرنا ہے بیعہم اصابعہم جعلو اصابعہم جعلو عین کو حلق سے پڑھنا ہے واو ساکن کو کھینچنا ہے صاد کو پر کرنا ہے اصابعہم عین حلق سے پڑھیں گے لیکن عین کے زبر کو لمبا نہیں کرنا فی آذانہم فی اس کو ہم کھینچیں گے چھوٹی مد بھی ہے اس کے اوپر اور یا ساکن بھی ہے آذانہم کھڑی زبر کی وجہ سے ہم نے آ کو لمبا کیا آذانہم یہاں پر ذال نرمی سے ادا کرنا ہے نہم پہ آخر میں میم نہ ہلے وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَاسْتَغْ غائن پڑھا جائے گا لیکن غائن کو ہم نے ہلانا نہیں ہے وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ سا کو زبان کی نوک سے ادا کرنا ہے یہاں پر میم نہ ہلے وَأَصْرُوا صاد کو پر کرنا ہے صاد یعنی صاد کو پر کر کے پڑھنا ہے وَأَصْرُوا را کو پر کر کے پڑھنا ہے وَاسْتَكْبَرُوا وَس سین کو سیٹی کے واس کے ساتھ پڑھیں گے تک پہ کاف نہیں لے تکبروا تکبارا یہاں پر تک کرتے ہوئے کاف نہیں لے با را الف پورا پڑھنا ہے وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا ثُمَّ إِنِّي اب یہاں پر دونوں کے اوپر میم کے اوپر بھی شد ہے ایک الف کے برابر دیر لگے گی انی نون کی شد پہ بھی ایک الف کے برابر دیر لگے گی نی یا ساکن کو کھینچیں گے دعوتہم جہارا دعو عین کو حلق سے پڑھنا ہے واو ساکن کو تھوڑا کھینچ کے تو ہم جب ہم کریں تو میم نہیں ہلنا چاہیے جہارا را کو پر کر کے پڑھنا ہے
ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني میم کی شد پہ دیر لگائے، ان نون کی شد پہ دیر لگائے، نی یا کو کھینچا ہم نے، یا ساکن کی وجہ سے بھی کھینچیں گے اور یا کے اوپر چھوٹی مد ہے اس کو بھی ہم کھینچیں گے. انی اعلنت لہم، لیکن الف اور عین کو علیحدہ علیحدہ پڑھنا ہے. اعلنت لہم، یہاں پر غنہ ہوگا، تا کی پیش کو لمبا نہیں کریں گے. لہم کرتے ہوئے میم ساکن نہیں ہلنا چاہیے. وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ، سین کو سیٹی کے آواز کے ساتھ پڑھیں گے. را دونوں را پورے ہوں گے. رَارْتُ لَهُمْ، تا کی پیش لمبی نہ ہو. لَهُمْ إِسْرَارًا، لہم پہ میم نہ ہلے، اس سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھیں گے. را ثم إني أعلنت لهم نہیں کرنا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، وَيَجْعَلْ لَكُمْ نون کی شد پہ دیر لگائیں گے. جنات، واو کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا، ما لکم میم نہیں لے گا، لا الف کو کھینچا ہم نے. تارو را کو پر کرنا ہے. تارو جون للہ، یہاں پر نون کی زبر کو لمبا نہیں کرنا. للہ، اللہ کے نام کو پر نہیں کرنا. اللہ کے نام سے پہلے یہ وہی رول اپلائی ہوگا جو را کے لیے ہوتا ہے. یہاں پر اللہ کے نام سے پہلے زیر ہے تو اسی لیے
یعنی لا سے پہلے زیر ہے، للہ ہی ہے، اگر یہ اللہ ہوتا تو پر ہوتا، للہ وقارا، قاف بھی پر ہوگا، قاف را پر ہوگا، وقد خلقکم، وقد دال کا کلکلا ہوگا، وقد خلقکم، قاف کو پر کرنا ہے یہاں پہ، قکم، قاف یہ والا پتلا پڑا جائے گا، اتوارا، ات تو کا کلکلا ہوگا، ات وا الف پڑا جائے گا پورا، را کے ساتھ اٹیچ الف پورا پڑا جائے گا، وقد خلقکم اتوارا، الم ترو، الم میم نہیں لے گا، الم ترو، را کو پر کرنا ہے یہاں پہ، ترو واو ساکن کو کھینچنا ہے، الم ترو کیف خلق اللہ، خلق اللہ، قاف کو پر کرنا ہے، اللہ، اللہ کے نام کو پر کریں گے، سبع سماوات، سبع، با کا کلکلا ہوگا، عین حلق سے پڑھا جائے گا، عین کی زبر کو نہیں لمبا کرنا، سماوات طباقا، سماوات، یہاں پر اخوا ہوگا، ایک الف کے برابر دیر بھی لگائیں گے، تو پڑھنا طباقا، تو پہ خصوصی خیال رکھنا ہے کہ اس کو تا نہ نکلے، یہ تو ہی ہے، طباقا، الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات، سبع سماوات طباقا، وجعل القمر، وجعل، عین کو حلق سے پڑھیں گے، لام نہیں ہلے گا، قمر، را کو پر کرنا ہے، فیہن نورا، نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگائیں گے، نورا، را کو پر کریں گے، نورا، واو کی شد پہ دیر لگے گی، وجعل الشمس سراجا، وجعل الشمس، میم نہیں لے، سین کو سیٹی کے بعد سے پڑھنا ہے، سین کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، سراجا، را کو پر کرنا ہے، سین کو سیٹی کے آواز کے ساتھ، سراجا، وجعل القمر فیہن نورا، وجعل الشمس سراجا، واللہ انبتکم، اللہ کے نام کو پر کریں گے یہاں پہ، واللہ، یہاں پر ادغام ہو رہا ہے، میم ساکن کے بعد با ہے، ایک الف کے برابر دیر لگے گی، انبتکم، کم پہ بھی ایک الف کے برابر دیر لگے گی میم کی شد کی وجہ سے، من الارض، لام نہیں ہلے گا، را کو پر کریں گے، ارض، ضاد کی زیر کو لمبا نہیں کھینچنا، نباتا، واللہ انبتکم من الارض نباتا، ثم یعیدکم فیہا، میم کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگائیں گے، میم کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، عین کو حلق سے پڑھیں گے، یعیدکم، یا ساکن کو کھینچ کے پڑھنا ہے، یعیدکم، کا میم نہیں ہلانا یہ والا، میم ساکن، فیہا ویخرجکم، فیہا الف پورا پڑھیں گے، ویخا نہیں ہلنا چاہیے، را کے نیچے زیر ہے، را پتلا پڑا جائے گا، ویخرجکم اخراجا، اخا نہیں ہلے گا، را کو پر کریں گے، راجا، الف دونوں کا پورا پورا پڑھنا ہے، واللہ انبتکم من الارض نباتا، ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا، واللہ جعل لکم الارض، واللہ، اللہ کے نام کو پر کرنا ہے، ہاں کی پیش کو لمبا نہیں کرنا، جعل لکم الارض، جعل عین سے پڑھنا ہے، لکم الارض، را کو پر کرنا ہے، ضاد کی زبر کو لمبا نہیں کرنا، بساطا، بسا، سین کو سیٹی کے آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، تو پر کیا جائے گا،
واللہ جعل لکم الارض بساطا لتسلکوا منہا، واو ساکن کو کھینچنا ہے، منہا نون نہیں ہلے گا، ہا پورا پڑھنا ہے، سبلا فجاجا، سبلوں پہ اخفا ہوگا، ایک الف کے برابر دیر لگے گی، لتسلکوا منہا سبلا فجاجا۔ صدق اللہ العظیم۔